بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ مل کر بعض بلند آپ یہاں موجود ہیں بعض بلند مل کر کہہ دیجیے ذرا سبحان اللہ اور اگر مائنڈ نہ ملے تو سیدھا ہاتھ بلند کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ حضور کی بارگاہ میں مل کر پیش کریں گے تو ان شاء اللہ آپ کا نام بھی حضور کے سنا خانوں میں لکھ دیا جائے گا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بن اللہ چاہیے
پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں.
ماشاءاللہ ہمارے درمیان عمران علی، ارمان علی، صوفی برادران، عباد ارمان علی یہاں تشریف فرما ہوئے ہیں، بحیثیت منتظم نقل کے محفل اختتامی جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں جناب ڈاکٹر خالد محمود صدیق صاحب۔